अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। पाकिस्तान ने 1947 में आज़ादी हासिल की। 1971 में मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया और जब बांग्लादेश बना तो दुनिया की राय थी कि ये मुल्क अपना वजूद बरकरार नहीं रख पाएगा। गुर्बत इतनी है कि बेहतरी की कोई उम्मीद नहीं है। बांग्लादेश की मईशत उसकी बड़ी आबादी का बोझ नहीं सह पाएगी। मगर अब बांग्लादेश मुआशी तरक्की में पाकिस्तान और भारत दोनों को पीछे छोड़ गया है और दुनिया की तवज्जो इस खित्ते में बांग्लादेश की मईशत की तरफ बढ़ रही है। ब्लूमबर्ग में शाया हालिया आर्टिकल के मुताबिक बांग्लादेश ने फीकस आमदनी में भारत को भी पीछे छोड़ दिया है। 1971 में पाकिस्तान बांग्लादेश से 70% ज्यादा अमीर था और आज बांग्लादेश पाकिस्तान से 45% ज्यादा अमीर है। बांग्लादेश के कैबिनेट सेक्रेटरी के मुताबिक गुज़िश्ता माली साल में बांग्लादेश की फीकस आमदनी में 9% का इजाफा हुआ और वो $2,227 पर पहुंच चुकी है, जबकि पाकिस्तान की फीकस आमदनी में डॉलर्स में गुज़िश्ता 3 बरसों में कमी आई है और इस साल इजाफे के बावजूद $1543 पर हमारी फीकस आमदनी पहुंची है। ब्लूमबर्ग के आर्टिकल के मुताबिक भारत जो ये समझता रहा है कि जनूबी एशिया में सिर्फ उसकी मईशत अहम है, अब उसे भी ये बात समझना होगी कि वो बांग्लादेश से फीकस आमदनी के मुकाबले में गरीब हो चुका है, क्योंकि बांग्लादेश की फीकस आमदनी $2,227 के मुकाबले में भारत की फीकस आमदनी इस साल $1947 रह गई है। इसकी वजह यह है कि कोरोना में भी बांग्लादेश की मईशत मनफी नहीं हुई। पाकिस्तान का जीडीपी -0.5 तक गया, भारत की मईशत 7.3% तक सुकड़ गई है। अगले साल IMF बांग्लादेश की मईशत में 5% और फिर 2022 में 7.5% की तरक्की देख रहा है, जबकि पाकिस्तानी हुकूमत खुद अगले माली साल के लिए सिर्फ 4.8% का टारगेट दे रही है। यानी पाकिस्तान और बांग्लादेश की मईशत में फर्क और बढ़ जाएगा और बांग्लादेश और आगे निकल जाएगा, जबकि भारत के लिए IMF ने अगले साल के लिए 12.5% और मूडीज ने 9.3% का जीडीपी तरक्की का टारगेट दिया है। मगर भारत में खुद तज्जियाकारों की राय है कि कोरोना की इस लहर के बाद ये मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि मरकजी हुकूमत ने तो लॉकडाउन नहीं किया, मगर भारत में मुख्तलिफ रियासतों ने सख्तियां की हुई हैं, जिसकी वजह से भारतीय मईशत की इतनी तेज रिकवरी मुश्किल नजर आ रही है। ब्लूमबर्ग के आर्टिकल के मुताबिक बांग्लादेश की मुआशी तरक्की 3 सतूनों पर खड़ी है और वो सतून हैं बरामदात, मुआशी तरक्की और माली मामलात में दानिशमंदी। 2011 से 2019 के दरमियान बांग्लादेश की बरामदात में हर साल 8.6% का इजाफा हुआ, जबकि पूरी दुनिया की बरामदात में सिर्फ 0.4% का इजाफा हुआ। और इस कामयाबी की बुनियादी वजह बांग्लादेश का मुसलसल टेक्सटाइल मलबूसात की बरामदात पर फोकस है। इसके साथ साथ एक अहम वजह खवातीन का बांग्लादेश की लेबर फोर्स में पाकिस्तान और भारत के मुकाबले में ज्यादा बढ़ता हुआ किरदार है, जबकि बांग्लादेश ने अपना कर्ज भी कंट्रोल में रखा, जो जीडीपी का 30 से 40% के दरमियान है, जबकि भारत और पाकिस्तान का कर्ज कोरोना वबा के बाद मुमकिना तौर पर 90% तक होगा। और यही वजह है कि जिसकी वजह से बांग्लादेश के प्राइवेट सेक्टर को कर्जे लेने और सरमायाकारी करने की गुंजाइश और मौके मिलते रहे और वो सरमायाकारी करता रहा। पाकिस्तान क्यों पीछे रह गया? बांग्लादेश क्यों आगे निकल गया? चीन क्यों पूरे खित्ते को पीछे छोड़ गया? भारत जितना आगे निकल गया, उसकी मईशत मगरबी दुनिया के लिए इतनी अहम हो गई, तो ये सब कब हुआ? कोई सियासी लीडर किसी दौर को इल्ज़ाम देता है और कोई सियासी लीडर किसी और दौर को, कोई 70 की पॉलिसीज़ को, कोई 80 की दहाई को, कोई मुशर्रफ के दौर को और वज़ीर आज़म इमरान खान 2008 से 2018 तक के दौर को, पीपल्स पार्टी नून लीग के दौरे हुकूमत को। मगर अब आपको दिखाते हैं कि ये कहानी 74 साल, यहाँ तक के 50 साल पुरानी भी नहीं है, बल्कि चंद दहाइयों पर मबनी है। 1947 में 2 मुल्क बरतानवी राज से आज़ाद हुए, पाकिस्तान और भारत। फिर 1971 में बांग्लादेश बना। पाकिस्तान में हम आज भी माजी में जी रहे हैं कि हमारी एयरलाइन 70 की दहाई में अच्छी थी, स्टील मिल बेहतरीन थी, मईशत तरक्की कर रही थी, 60 की दहाई में इंडस्ट्री बेहतरीन थी। क्या बाकी ममालिक का हाल ऐसा ही है या वो हाल और मुस्तकबिल में जी रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं? भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश का मवाजना आपके सामने रखते हैं। 1988 में भारतीय जीडीपी यानी मईशत का साइज $297 अरब था और पाकिस्तानी जीडीपी थी $40 अरब। यानी भारत की जीडीपी पाकिस्तान से 7 गुना ज़्यादा थी, मगर भारत की आबादी भी पाकिस्तान से 7 गुना ज़्यादा थी, जबकि बांग्लादेश की मईशत महज $26 अरब थी और आबादी तकरीबन पाकिस्तान के बराबर थी। मगर पाकिस्तान की फीकस आमदनी $380 थी और भारत की $350 थी और बांग्लादेश की फीकस आमदनी सबसे कम $270 थी। यानी पाकिस्तान की फीकस आमदनी दोनों ममालिक से ज़्यादा थी और बांग्लादेश दोनों ममालिक से गरीब था। 1998 में भारतीय मईशत का हजम $410 अरब हो गया, बांग्लादेश की मईशत $50 अरब तक पहुंच गई, जबकि पाकिस्तानी जीडीपी यानी मईशत का हजम $60 अरब हो गया। यानी 10 बरस में पाकिस्तान और भारत की मईशत में फ़र्क बरकरार रहा। बांग्लादेश की मईशत पाकिस्तान से पीछे रही। फिर परवेज़ मुशर्रफ ने मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट दिया। फिर 2003 में पाकिस्तानी मईशत का हजम $83 अरब और भारतीय मईशत का हजम
500 अरब डॉलर तक पहुंच गया और बांग्लादेशी मईशत 60 अरब डॉलर की हो गई। 2 साल बाद यानी 2005 में भारतीय मईशत का हुजूम 800 अरब डॉलर हो गया और पाकिस्तानी मईशत 100 अरब डॉलर तक पहुंच सकी। बांग्लादेशी मईशत 70 अरब डॉलर तक पहुंच गई। भारतीय मईशत पाकिस्तान से 8 गुना बड़ी हो गई और फिर 2005 में पहली दफा भारत ने पाकिस्तान को फीकस आमदनी में भी पीछे छोड़ दिया। और दिलचस्प बात यह है कि पॉपुलेशन ग्रोथ में पाकिस्तान बांग्लादेश को पीछे छोड़ता जा रहा था। 2005 में बांग्लादेश की आबादी 14 करोड़ और पाकिस्तान की आबादी 16 करोड़ हो गई, यानी पाकिस्तान की आबादी बांग्लादेश से 2 करोड़ ज्यादा हो गई। फिर 2 साल बाद यानी 2007 में भारतीय मईशत 1200 अरब डॉलर तक पहुंच गई, जबकि पाकिस्तानी मईशत का हुजूम 150 अरब डॉलर ही हुआ, जबकि बांग्लादेश का मुआशी साइज 80 अरब डॉलर तक रहा और भारत की फीकस आमदनी भी 1000 डॉलर तक पहुंच गई। ये वो वक्त था जब भारत और बांग्लादेश में मईशत की मजबूत बुनियादें रखी गई, जबकि पाकिस्तान का दरामदाद पर इन्हिसार बढ़ता रहा। हम आपको दरामदाद और बरामदाद के हवाले से भी अदाद शुमार दिखाकर ये साबित करेंगे, मगर पहले साबित करते हैं कि पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश की मईशत में मवाजना में कैसे फ़र्क आता रहा। भारतीय मईशत में मज़ीद तेज़ी आई। 2010 में भारतीय मईशत 1300 अरब डॉलर तक पहुंच गई, जबकि पाकिस्तानी मईशत 177 अरब डॉलर तक ही पहुंच सकी। बांग्लादेश मईशत 111 अरब डॉलर तक पहुंच गई। फिर 2012 में पाकिस्तानी मईशत 225 अरब डॉलर हुई, मगर भारतीय मईशत 1800 अरब डॉलर तक पहुंच गई और बांग्लादेशी मईशत 133 अरब डॉलर तक पहुंच गई। 2014 में भारतीय मईशत का हुजूम 2000 अरब डॉलर से भी आगे बढ़ गया, जबकि पाकिस्तान की मईशत 250 अरब डॉलर तक पहुंच सकी और बांग्लादेशी मईशत 250 अरब डॉलर की हो गई। और 2018 में भारतीय मईशत का हुजूम पाकिस्तान से 10 गुना ज्यादा हो गया। भारतीय मईशत 2700 अरब डॉलर से भी आगे निकल गई, पाकिस्तान 314 अरब डॉलर पर पहुंचा, जबकि बांग्लादेश की मईशत 275 अरब डॉलर तक पहुंच गई। और फिर पिछले 2 सालों में हमने तरक्की नहीं की और बांग्लादेशी मईशत 300 अरब डॉलर से ऊपर चली गई। हम रुपया गिरने की वजह से डॉलर्स में और पीछे चले गए और पाकिस्तान की मईशत 315 अरब डॉलर से 270 अरब डॉलर पर आ गई, जो इस साल रुपए की कदर में बेहतरी और जीडीपी ग्रोथ की वजह से 296 अरब डॉलर पर पहुंची है। मगर बांग्लादेश मजीद आगे निकलता जा रहा है। यही नहीं, बांग्लादेश जो 1971 में पाकिस्तान से अलग हुआ और उसकी मईशत बहुत पीछे थी, हम उससे आबादी में आगे निकलते जा रहे हैं और मईशत में बांग्लादेश आगे निकलता जा रहा है। जो आबादी 30 साल पहले बराबर थी, आज उसमें 6 करोड़ का फर्क है। पाकिस्तान की आबादी 22 करोड़ है और बांग्लादेश की आबादी 16 करोड़ है, 6 करोड़ कम। और आज बांग्लादेश की फीकस आमदनी जो 30 साल पहले पाकिस्तान से बहुत पीछे थी, वो पाकिस्तान से बहुत आगे है, भारत से भी ज़्यादा हो गई है। अब बात करेंगे बरामदाद की। ये बहुत अहम मुवाजना है क्योंकि बरामदाद किसी भी मईशत की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। खसारा कम होता है, ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ते हैं। 1999 में बांग्लादेश की बरामदाद पाकिस्तान से कम थी, 6 अरब डॉलर थी। पाकिस्तानी बरामदाद 8 अरब 40 करोड़ डॉलर थी, जबकि भारतीय बरामदाद 36 अरब डॉलर थी, यानी सिर्फ पाकिस्तान से 4 गुना ज़्यादा थी भारत की बरामदाद। मगर 1999 से 2005 तक जनरल मुशर्रफ के दौर में भारतीय बरामदाद 3 गुना बढ़कर 100 अरब डॉलर तक पहुंच गई, जबकि पाकिस्तान अपनी बरामदाद दुगनी भी नहीं कर सका, 8 अरब डॉलर से 15 अरब डॉलर तक पहुंच सका। बांग्लादेश की बरामदाद 9.5 अरब डॉलर तक पहुंच गई। 2008 में पाकिस्तान की बरामदाद बढ़कर 22 अरब डॉलर हुई थी, बांग्लादेश की बरामदाद 15.5 अरब डॉलर हुई थी, मगर भारतीय बरामदाद 180 अरब डॉलर तक पहुंच गई थी। यानी जनरल मुशर्रफ के दौर में बरामदाद का फर्क 4 गुना से बढ़कर 9 गुना हो गया। पाकिस्तानी बरामदाद में 1.5 गुना इजाफा हुआ, जबकि भारतीय बरामदाद में 5 गुना इजाफा हुआ और फिर बांग्लादेश भी हमसे आगे निकलने लगा। साथ ही ज़माने में बांग्लादेश ने एक्सपोर्ट्स के लिए नई मार्केट्स ढूंढी, वैल्यू एडिशन पर तवज्जो दी, जॉइंट वेंचर्स किए ताकि उन्हें आइंदा फ़ायदा हो। और जनरल मुशर्रफ के दौर के बाद जब पाकिस्तान को फौरी तौर पर IMF के पास जाना पड़ा, भारत में GDP और बरामदाद दोनों में तेज़ी से इजाफा हो रहा था। 2013 में जब पाकिस्तान 5 साल बाद एक बार फिर से IMF के प्रोग्राम में जा रहा था, तो पाकिस्तान की बरामदाद बमुश्किल 3 अरब डॉलर बढ़कर 25 अरब डॉलर पर पहुंची थी, जबकि उसके मुकाबले में भारतीय बरामदाद 180 अरब डॉलर से बढ़कर 313 अरब डॉलर तक पहुंच चुकी थी और बांग्लादेश 25 अरब डॉलर के साथ पाकिस्तान के बराबर आकर खड़ा हो गया। फिर उसके बाद पाकिस्तानी बरामदाद 25 अरब डॉलर से आगे नहीं निकल सकी। 2018 में पाकिस्तानी बरामदाद कम होकर तकरीबन 24 अरब डॉलर तक पहुंच सकी। बांग्लादेश 40 अरब डॉलर से ऊपर चला गया, हमसे बहुत आगे निकल गया, जबकि भारतीय बरामदाद 330 अरब डॉलर तक पहुंच गई। हम 25 अरब डॉलर से ऊपर नहीं जा पा रहे और अगले साल का टारगेट भी 26.8 अरब डॉलर ही रखा है। गुज़िश्ता 3 साल पाकिस्तान की करेंसी 40% गिरी और तवक्को थी कि बरामदाद में बहुत इजाफा होगा, मगर कोई खातिर ख्वाह इजाफा नहीं हुआ। आज जो मई के बरामदाद के नंबर हुकूमत ने जारी किए हैं वो मायूस कुन हैं। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद के मुताबिक मई में बरामदाद सिर्फ 1.65 अरब डॉलर हैं। उनके मुताबिक इसकी वजह कोरोना पर काबू पाने के लिए लंबी ईद की छुट्टियां थीं। अब देखना होगा कि दरामदाद कितनी रही हैं।
अगर वो ज़्यादा रही हैं तो करंट अकाउंट खसारा मई के महीने में बढ़ सकता है। इस साल के 11 महीने में बरामदात 22.5 अरब डॉलर्स रही हैं, जो तकरीबन 2018 के 11 महीने जितनी ही हैं। चंद 100 मिलियन डॉलर्स का इजाफा है, यानी 3 साल बाद, और 40% करेंसी गिरने के बाद भी बरामदात में अरबों डॉलर्स का इजाफा नहीं हो सका है। यानी बरामदात पिछले 10 साल से 2.5 से 3 अरब डॉलर्स के ऊपर नीचे घूम रही हैं, मगर बढ़ नहीं पा रही हैं। इसी तरह वियतनाम की बरामदात 1999 में 11.5 अरब डॉलर थी, तकरीबन पाकिस्तान के बराबर थी, मगर 2018 में वियतनाम की बरामदात बढ़कर 244 अरब डॉलर्स हो गई, यानी पाकिस्तान की बरामदात से 10 गुना ज़्यादा। बरामदात पर तवज्जो परवेज़ मुशर्रफ दौर में नहीं दी गई। उस वक्त भारत, चीन, बांग्लादेश, वियतनाम सब ने अपनी मईशतों में सरमायाकारी पर जोर दिया, मईशत आगे निकल जाए, मगर पाकिस्तान में ना बिजली, ना गैस और ना ही बरामदात की सनत में सरमायाकारी हुई और मईशत गिरती चली गई। फिर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दौर में भी फोकस बरामदात से ज़्यादा दरामदात पर रहा और दरामदात ही बढ़ती रहीं और पाकिस्तान का करंट अकाउंट खसारा नून लीग के दौर में बढ़ता चला गया। और तहरीक इंसाफ के दौर में भी इस साल दरामदात में इजाफा बरामदात से कहीं ज़्यादा है। बरामदात में 6.5% का इजाफा है, मगर दरामदात में 13.5% का इजाफा हुआ है। हालिया महीनों में दरामदात महाना 5 अरब डॉलर्स की सतह पर आ गई है, जबकि बरामदात महाना 2.25 अरब डॉलर्स के आसपास ही हैं। करंट अकाउंट को इस वक्त तरसीलात ज़र से सपोर्ट मिल रही है, रेमिटेंसेस से सपोर्ट मिल रही है, जिसमें भी इजाफा कोरोना के बाद फिजाई सफ़र पर पाबंदी लगने के बाद हवाला हुंडी की बजाय ऑफिशियल बैंकिंग चैनल से पैसे आने की वजह से हुआ है, जिसका सबूत इस बात में भी है कि बांग्लादेश में तरसीलात ज़र में कोरोना के दौरान बेपनाह इजाफा हुआ, मगर भारत में उस रफ्तार से इजाफा नहीं हुआ, जिसकी वजह यह है कि वहाँ हुंडी हवाले पर कोरोना से पहले ही क्रैकडाउन कर दिया गया था और पैसा ऑफिशियल बैंकिंग चैनल के जरिए बैरून मुल्क से भारत आता था। सफ़र ना होने की वजह से पाकिस्तान की सर्विसेज इंपोर्ट भी कम है, क्योंकि लोग बाहर छुट्टियों पर जाकर टिकट्स और होटल बुकिंग की सूरत में डॉलर्स खर्च नहीं कर रहे, मार्केट से डॉलर्स नहीं खरीद रहे, उम्रे और हज पर नहीं जा रहे, जिससे डॉलर्स मुल्क से बाहर नहीं जा रहे। और कोरोना के बावजूद मई के महीने में बांग्लादेश के ज़र मुबादला के ज़खायर 45 अरब डॉलर्स की रिकॉर्ड सतह पर पहुँच गए हैं। और इसकी वजह कोरोना की वजह से दरामदाद में कमी और तरसीलात ज़र में इजाफा है, जबकि भारत के ज़र मुबादला के ज़खायर रिकॉर्ड 592 अरब डॉलर्स पर पहुंच गए हैं, जिसमें 102 अरब डॉलर्स का इजाफा सिर्फ गुज़िश्ता 1 साल के दौरान कोरोना के दौरान हुआ है। और इसकी वजह कोरोना के दौरान मईशत सुकड़ने की वजह से दरामदाद में कमी और भारत के अंदर बैरूनी सरमायाकारी का बढ़ना है, जिसमें स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी भी शामिल है। और यही वजह है कि मईशत के 7.3% सुकड़ने के बावजूद भारतीय स्टॉक मार्केट का इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह के आसपास यानी 52,000 पर पहुंच गया है, जबकि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 23 अरब डॉलर्स की सतह पर हैं, जिसमें बड़ा हिस्सा बैरून मुल्क से लिए गए कर्जों का है, ना कि बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी का है। मईशत में बेहतरी के लिए बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी बढ़ाना नागुज़ीर है। इस साल पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी में 32% कमी हुई है। पाकिस्तान की बरामदात GDP का 10% से भी कम है, जबकि बांग्लादेश और भारत की बरामदात GDP का 15% से भी ज़्यादा है। वियतनाम की बरामदात उनके GDP का 100% से भी ज़्यादा हैं। बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी ही पाकिस्तान को मुस्तकिल बुनियादों पर तरक्की की राह पर गामज़द कर सकते हैं। प्रोग्राम में बड़े शामिल करते हैं। हुकूमत ने शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने के खिलाफ अपील वापस ले ली है, जबकि शहबाज शरीफ के वकील ने भी सुप्रीम कोर्ट को तौहीन अदालत की पैरवी ना करने की यकीन दहानी करा दी है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एजाजुल हसन ने आज अपने फैसले में लिखा कि शहबाज शरीफ के वकील ने अदालत को तौहीन अदालत की दरख्वास्त की पैरवी ना करने की यकीन दहानी कराई है। लाहौर हाई कोर्ट का 24 मई का उबूरी हुक्म किसी केस में मिसाल नहीं बन सकता। दोनों फरीकैन की रजामंदी के बाद केस निपटाया जाता है। आज की समाअत में जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देने के खिलाफ हुकूमती अपील पर समाअत की और जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स दिए कि रिकॉर्ड के मुताबिक एक ही रोज़ एतराज़ात दूर करके केस सुना गया। क्या शहबाज शरीफ का केस सिस्टम के तहत मुकर्रर हुआ या खास तौर पर? इस पर रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने बताया कि दरख्वास्त एतराज़ दूर करने के लिए मुकर्रर हुई थी और फैसला हुआ कि एतराज़ पर फैसला दरख्वास्त के साथ ही होगा। जुम्मे को सुबह 9:30 बजे एतराज़ लगा और 11:30 बजे केस की समाअत हुई। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि हुकूमती वकील को हिदायत लेने के लिए सिर्फ 30 मिनट दिए गए। 1 साल में कितने मुकदमात की जुम्मे को 12 बजे समाअत हुई? बताया जाए कितने मुकदमात में एक तरफा रिलीफ दिया गया? लाहौर हाई कोर्ट ने यह भी नहीं पूछा कि शहबाज शरीफ का नाम किस लिस्ट में है। क्या इस तरह का उमूमी हुक्म जारी हो सकता है जैसा लाहौर हाई कोर्ट ने दिया? अदालत ने कहा कि शहबाज शरीफ को जिस अंदाज में रिलीफ दिया गया वो किसी के लिए मिसाल नहीं बन सकता। फिर वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने आज इस हवाले से ट्वीट में लिखा कि शहबाज शरीफ का नाम चूंकि अब ECL पर है और उन्होंने अपनी पटिशन हाई कोर्ट से वापस ले ली है, लिहाजा टेक्निकली सुप्रीम कोर्ट में हुकूमती अपील की ज़रूरत ख़त्म हो जाती है, क्योंकि अपील का मकसद पहले ही पूरा हो चुका है। शहबाज शरीफ गुज़िश्ता कुछ महीनों के दौरान बार अदालतों से रुजू कर चुके हैं, कई बार अपनी ही दरख्वास्तें वापस भी ले चुके हैं। अब नाम ECL में है
تو وہ کیسے میاں نواز شریف کو جا کر منائیںگے جس کا وہ ذکر کر چکے ہیں، یا پھر معاملہ کچھ اور ہو گیا ہے؟ بات کریں گے نون لیگ کے رہنما محمد زبیر جو کہ ترجمان بھی ہیں نواز شریف اور مریم نواز کے، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محمد زبیر صاحب بہت شکریہ۔ محمد زبیر صاحب، نام ECL میں توہین عدالت کی درخواست بھی واپس، باہر جانے کا ارادہ بھی نہیں ہے، کیا نواز شریف صاحب نے واضح پیغام دے دیا کیونکہ آپ ان کے ترجمان بھی ہیں کہ جی مزاحمت سے ہی مفاہمت کا راستہ نکلے گا تو مجھے آ کے منانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاؤں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے دونوں چیزیں بالکل ریلیٹڈ نہیں ہے کہ جی ان کے باہر جانے کی اپیل وہ ابھی تک ہمارے پاس آپشن ہے، اور اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں بتا دوں وداؤٹ گوئنگ انٹو وہ اس میں کہ جی وہ کتنے گھنٹے میں فیصلہ ہوا تھا، وہ ہمارے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن لاہور ہائی کورٹ میں ہم نے جب کانٹیمپٹ فائل کیا تھا اور ساتھ میں دو چیزوں کے لیے فائل کیا تھا کہ ایک کانٹیمپٹ اور دوسرا ہمیں اجازت دوبارہ دی جائے۔ کانٹیمپٹ کے حوالے سے کووڈ کی وجہ سے لاہور ہائی کورٹ کی انسٹرکشن تھی کہ وہ اس قسم کی اپیلیں نہیں سنی جائے، تو ایک ہی رہ گیا تھا اور وہ تھا باہر جانے کی۔ جب یہ معاملہ چل ہی رہا تھا تو حکومت نے ECL پر ڈال دیا، تو ہمارے لیے تو بات ہی ختم ہو گئی تھی، تو ہم نے ہائی کورٹ سے واپس آ گئے تھے۔ اگر آج جو فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں تو یہ تو اس وقت ان کو سپریم کورٹ سے واپس لے لینا چاہیے تھا، کیونکہ جب ہم نے ہائی کورٹ سے واپس لیا تھا کافی دن پہلے تو سپریم کورٹ میں اس کو پرسو کرنے کا تو کوئی لاجک بنتی ہی نہیں تھی حکومت کی۔ تو جو آج حکومت نے کام کیا ہے وہ اس کو بہت دن پہلے کر لینا چاہیے تھا۔ اب ہمارے پاس ECL پر کمنگ بیک، وہ جو مین پولیٹیکل آپ کا کویسچن ہے، کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ کہ ECL میں سے نام ہٹانے کے لیے ہمارے لائرز ظاہر ہے اس کو ریویو کر رہے ہیں، اس کے لیگل پوائنٹس کے حوالے سے اور پولیٹیکل اسپیکٹ سے بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، اور پھر وہ جائیں گے۔ تو وہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ جی نواز شریف صاحب نے ان کو میسج دے دیا ہے کہ آپ کو آنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یاد رکھیں شاہ زیب، شہباز شریف صاحب جا رہے تھے اسینشلی اپنے علاج کے لیے جس کے لیے ان کو ہر سال جانا پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے جب وہ لندن جا رہے تھے تو انہوں نے خود ذکر کیا تھا۔ یہ بات کی شہباز شریف صاحب نے، مگر ساتھ میں کیا ایک اور مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ایک کنفیوژن ہے کہ مزاحمت کریں تو کس بات پر کریں، کیونکہ ظاہر ہے 6 مہینے پہلے سچویشن کچھ اور تھی، اب تو حکومت اپنی معاشی کامیابیاں بتا رہی ہے، اور اگر مفاہمت کریں تو وہ کس گراؤنڈ پر کریں، کیونکہ مفاہمت کے لیے خود کو متبادل کے طور پر شہباز شریف صاحب پیش کریں گے، مگر متبادل کے طور پر پیش کریں گے تو کس بات پر کریں گے، کیونکہ حکومت تو کہہ رہی ہے ہمارے حالات بہتر ہو گئے، تو جو بورڈ تھی وہ اسینشلی مس ہو گئی آپ سے، جو کہ 4-5 مہینے پہلے تھی، اس لیے کنفیوژن ہے کہ مزاحمت یا مفاہمت۔ نہیں، ایک تو پتہ نہیں آپ میرے سے سوال جب پوچھ رہے تو آپ نے اکانومی کا چونکہ مجھے جواب دینے کی اس لیے ضرورت ہے کیونکہ آپ نے ایسے کہا ہے جیسے یہ ہم سب ایکسیپٹ کر لیں کہ جی معاشی ترقی کی بڑی زبردست انہوں نے ریکارڈز قائم کر دیے۔ اس وقت بھی معیشت جو ہے تباہ حال ہے، چاہے وہ بے روزگاری کے حوالے سے ہے، غربت کے حوالے سے ہے، اور آج ہی جو مہنگائی کے حوالے سے نمبرز آئے ہیں وہ پورے خطے میں ڈبل سے زیادہ ہیں۔ تو اس میں کون سی معیشت ٹھیک ہوگی ہے؟ اگر آپ GDP گروتھ کو لیں گے اور پچھلے سال سے گری ہوئی GDP گروتھ سے موازنہ کریں گے تو ظاہر ہے آپ کو اچھا لگے گا، لیکن 2 کروڑ لوگ ابھی بھی غربت کی لکیر سے پچھلے 3 سال میں جا چکے ہیں، 50 لاکھ لوگ جابز لوز کر چکے ہیں، 11% تقریباً آپ کی CPI انفلیشن ہے۔ مگر زبیر صاحب ظاہر ہے اپوزیشن ہوپ سیل کرتی ہے، اور جو ہوپ وہ یہ ہوتی ہے کہ جی اس وقت حالات برے ہیں، ہم آ کے بہتر کر دیں گے۔ جب آپ 6 مہینے پہلے ہوپ سیل کر رہے تھے، امید کو سیل کر رہے تھے، تو ظاہر اس میں زیادہ وزن تھا۔ اس وقت حکومت بھی آپ کے ساتھ ہوپ سیل کر رہی ہے اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم یہاں تک لے آئے ہیں، مشکل وقت گزار دیا ہے، آگے حالات بہتر ہوں گے، اور وزیر اعظم تو 2023 کے بعد بھی الیکشن جیتنے کی بات کر رہے ہیں کہ اس کے بعد اور بہتر ہوں گے۔ تو جب آپ دونوں ہی ہوپ سیل کر رہے ہیں تو کس کے کیس میں زیادہ وزن ہے؟ جب وزیر اعظم سیل کر رہے ہیں اس میں، یا آپ کے میں زیادہ وزن؟ ہمارے کیس میں زیادہ وزن، ہمارے میں زیادہ وزن ہے، اور اس کی بڑی سمپل سی 2 وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ ہم نے ڈیلیور کیا، ہمارے 5 سال میں ڈیلیور کیا ہم نے ہر انڈیکیٹر کو اگر آپ اٹھائیں گے، اور اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز جو ہے شاہ زیب جو ہمارے پہلے سال سے تھی، چاہے آپ GDP گروتھ دیکھیں، چاہے آپ انفلیشن دیکھیں، چاہے آپ فسکل ڈیفیسٹ دیکھیں، پازیٹیو ٹرینڈ تھا۔ اس کوشش کریں گے کیونکہ کل آپ کا سیمینار بھی ہے کہ اس پر تفصیل سے بات بھی کریں، نون لیگ کا بھی اور تحریک انصاف کا بھی پوائنٹ آف ویو ہے، تو مجھے صرف اتنا بتا دیں کیا یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ مزاحمت سے ہی مفاہمت کا راستہ نکلے گا؟ پارٹی میں اس بات پر کنسنسس ہے یا نہیں ہے؟ یہ تو بڑی سمپل سی بات ہے، اور اس کو ایکسپلین بھی کیا تھا میرا خیال ہے مریم نواز صاحبہ نے بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا تھا کہ جس کو ہم کہتے ہیں پاور ٹاکس ٹو پاور۔ اگر آپ میں دم خم ہے ہی نہیں، اگر شہباز شریف صاحب کو سمجھ میں آ گئی ہے پولیٹیکل پارٹی ہونے، اتنی سمپل ہے تو شہباز شریف صاحب کو سمجھ میں آ گئی ہے، اگر آپ ایک
سن تو لیں, لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی ہونے کے ناطے اگر ہماری طرف کوئی ہمیں ارریلیونٹ ٹریٹ کرے گا تو پھر ہماری ہی کمزوری ہوگی نا. شہباز شریف صاحب کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے یا نہیں آئی ہے؟ ان کے خیال میں مفاہمت سے راستہ شہباز شریف صاحب نے تو سب سے زیادہ سفر کیا, 2 دفعہ جیل جا چکے ہیں وداؤٹ اینی ریزن. پہلی دفعہ بھی کہتے تو سپریم کورٹ نے یہ لکھا تھا. اب اس میں ایک طرف کی تھیوری یہ ہے کہ اگر مفاہمت سے فرق پڑتا تو آپ جیل کیوں جاتے, مگر دوسری طرف کی تھیوری یہ ہے کہ اگر آپ مزاحمت نہ کرتے تو ہم جیل نہ جاتے. نہیں دیکھیں, میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ ہم مزاحمت کی پالیسی کریں گے اگر ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی, اور ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, کیسز بنے, ریفرنسز بنے, جیلوں میں ڈالا گیا, تو ہم ظاہر سی بات ہے ہم گھر میں بیٹھ کے تو احتجاج نہیں کریں گے, ہم اس کا مظاہرہ کریں گے. ہم وہ ہر فورم استعمال کریں گے جو ہمیں آئین اجازت دیتا ہے, چاہے وہ ٹاک شوز ہوں, ٹیلی ویژن ہو, سیمینارز ہوں, پارلیمنٹ ہو. وہی ہم نے کیا نا, وہ اس قسم کا احتجاج کیا ہے, جلسے, جلوس, ریلیز, یہی کیا ہے. بہت شکریہ. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں, ایک اور اہم معاملہ ہے, حساس معاملہ, اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. افغانستان سے امریکی فوج کے تیزی سے انخلاء سے پاکستان کے خدشات بڑھتے جا رہے ہیں. اسلام آباد میں یہ بے چینی ہے کہ امریکی فوج کے مکمل انخلاء سے اگر افغان طالبان اور افغان حکومت کے درمیان پولیٹیکل سیٹلمنٹ نہیں ہوئی تو افغانستان میں سیکیورٹی ویکیوم پیدا ہو سکتا ہے, جس کے براہ راست اثرات پاکستان پر پڑ سکتے ہیں. نہ صرف افغان مہاجرین کی پاکستان میں نقل مکانی ہو سکتی ہے, بلکہ پاکستان میں موجود دہشت گرد گروپس بھی افغانستان کی بگڑتی صورتحال کو استعمال کر کے افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف متحرک ہو سکتے ہیں. آج اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن یعنی اقتصادی تعاون تنظیم کے پارلیمانی اسمبلی کے اختتامی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے افغانستان سے امریکی فوج کے انخلاء کے معاملے پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اگر افغانستان میں پولیٹیکل سیٹلمنٹ نہیں ہوتی اور ملک خارہ جنگی کی طرف بڑھا تو اس سے ہم سب متاثر ہو سکتے ہیں. تاجکستان اور پاکستان نے یہ طے کیا کہ جب یونائٹڈ اسٹیٹس کی فورس وڈرا کریں افغانستان سے تو ہم پوری طرح اپنی کوشش کریں ایک پیسفل ٹرانزیشن کی, ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ کے لیے, کیونکہ یہ ہم سارے خطوں کو فرق پڑے گا اگر افغانستان میں وہ پیسفل سیٹلمنٹ نہ ہوئی اور انتشار ہوا. ہم سب متاثر ہوں گے اس سے. امریکن فورسز اور نیٹو افغانستان سے جا رہی ہیں, یہ ٹرانزیشن پیسفل ہو, پرامن ہو, وہ نہ ہو جو 1989 میں ہوا جب کہ سوویت یونین افغانستان سے نکلی تو جو کیوس ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. پاکستان کے خدشات بڑھتے جا رہے ہیں. افغانستان سے بھی یہی اطلاعات ہیں کہ طالبان اور مضبوط ہوتے جا رہے ہیں, مزید ایریا کی طرف وہ دیکھ رہے ہیں, اور اگر امریکی فوج کا انخلاء ہوا تو وہ طالبان کو مزید مضبوط کر سکتا ہے. سینئر صحافی اور تذکرہ سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. صافی صاحب, ظاہر ہے پاکستان کے شدید خدشات ہیں, پاکستان نے ماضی میں بھی بھگتا ہے. کیا وجہ ہے کہ ڈیل نہیں ہو پا رہی ہے, سیٹلمنٹ نہیں ہو پا رہی ہے, اور امریکہ نے تو نکل ہی جانا ہے 11 ستمبر تک؟ دیکھیے, ایک تو بنیادی بلنڈر کا ارتکاب کیا امریکیوں نے کہ انہوں نے طالبان کے ساتھ مذاکرات شروع کیے افغان حکومت کو بائی پاس کر کے, اور پھر ان کے ساتھ افغان حکومت کو بائی پاس کر کے ہی ڈیل کر دی. اب ظاہری بات ہے کہ افغان حکومت کی پوزیشن جو پہلے سے کمزور تھی تو اس کے بعد تو اس کی رہی صحیح حیثیت بھی نہیں رہی. دوسرا, اس ڈیل کے نتیجے میں طالبان کا مورال بھی بہت ہائی ہو گیا, اور پھر یہ کہ مختلف جو ریجنل اور علاقائی طاقتیں تھیں انہوں نے بھی طالبان سے رابطے استوار کر کے یہ سمجھ کے کہ وہ فیوچر کے افغانستان کے اقتدار کا حصہ ہوں گے. اب ایک تو طالبان کا رویہ بھی بڑا غیر لچکدار ہے, اور وہ چاہتے ہیں, ان کی کوشش حتمی کہ ماضی کی طرح ان کا امارت اسلامی بحال ہو اور پھر وہ اس میں دوسروں کو اپنا حصہ دار بنا دے. دوسری طرف اس وقت جو اشرف غنی صاحب کی حکومت ہے وہ بھی طالبان کے ساتھ ڈیل میں اس لیے سنجیدہ نظر نہیں آتی کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ڈیل کی صورت میں پہلے رخصتی ان کی ہوگی. اچھا, تیسرا جو اس میں ایک بنیادی ایلیمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے 1 سال سے امریکہ نے تو اپنی جنگ بندی کر دی, نہ انہوں نے طالبان کے خلاف ایک گولی چلا دی, نہ طالبان نے ان کے خلاف ایک گولی چلا دی. لیکن اس دوران طالبان نے اب پوری طرح جنگ جاری رکھی اور افغان حکومت کو کافی اس دوران مزید بھی کمزور کر دیا. تو اب جو دونوں بنیادی فریق ہے وہ میرے خیال میں ان کے درمیان کوئی میٹنگ پوائنٹ وہ نظر نہیں آ رہی ہے, اور اس کی وجہ سے یہ عدم استحکام, اب تو بلکہ تقریباً یہ بات یقینی ہے
کہ مثلا خود امریکہ نے طالبان کو رعایتیں تو بہت دے دی اور ان سے جنگ بندی تک کی شرط نہیں منوائی، اور اب پاکستان پہ ضرورت سے زیادہ دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ طالبان کو آمادہ کرے. اور میری معلومات کے مطابق پاکستان نے ہر طرح کی کوشش کی، لیکن جو افغان حکومت کا طالبان سے ڈیمانڈ ہے وہ طالبان ماننے کو تیار نہیں ہے. اچھا، پھر اس صورت میں اگر امریکی انخلا ہوتا ہے تو جو افغان فوج ہے وہ طالبان کا سامنا کر پائے گی؟ یا جو وزیر اعظم کے خدشات ہیں کہ کہیں خانہ جنگی نہ ہو، پاکستان پہ اس کے اثرات نہ ہوں، ان میں وزن ہے؟ نہیں شاذیب، ایک تو یہ کہ اب ماضی کی خانہ جنگیوں کو خدا نخواستہ ہم بھول جائیں گے، اور ماضی کی تباہیوں کو بھی ہم بھول جائیں گے، اور پاکستان پہ جو اس کے منفی اثرات ہوں گے وہ بھی ماضی کے منفی اثرات کو ہم بھول جائیں گے. ایک تو یہ obvious ہے کہ افغان سائیڈ بھی، حکومت کی سائیڈ بھی اتنی کمزور نہیں ہے. جو افغان نیشنل آرمی ہے وہ بہرحال پوری دنیا کے تعاون سے اس کو ٹرین کیا گیا ہے. اس کی سروائیول کے لیے آج بھی امریکہ نے $3 بلین کی مدد کا اعلان کر دیا ہے. تو اور ابھی تک یہ پورے سال میں ہم نے دیکھا کہ وہی افغان نیشنل آرمی ہی ان سے لڑ رہی ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ طالبان کے لیے بھی اتنا آسان نہیں ہوگا. دوسرا، افغانستان میں اسی دن سے مختلف ممالک کا پراکسی وار دوبارہ شروع ہو جائے گا، اور کچھ ممالک طالبان کی مدد کے لیے پہنچ جائیں گے، اور ظاہر ہے کہ ماضی کی طرح کچھ ممالک ریزسٹنس کرنے والی افغان حکومت یا پھر نارتھ کی طاقتوں کے لیے پہنچ جائیں گے. پاکستان پہ تو کئی حوالوں سے منفی اثرات ہوں گے. پہلا منفی اثر تو یہ ہوگا کہ امریکہ اور نیٹو جو کہ آج بھی پاکستان کو بلیم کر رہا ہے، تو وہ خود تو اس خانہ جنگی کے لیے اپنے آپ کو ذمہ دار نہیں قرار دیں گے، بلکہ وہ دنیا کو یہ تاثر دیں گے اور پاکستان کو بھی سبق دینے کی کوشش کریں گے کہ یہ اگر ہم وہاں جیت نہیں سکے یا خانہ جنگی کے سپرد ہوا افغانستان تو یہ پاکستان کی وجہ سے ہوا. دوسرا، جو ریفیوجیز کا انفلکس ہے وہ بھی ماضی کی طرح ہوگا. تیسرا، پاکستان کے اندر بھی ڈیفینیٹلی طالبانائزیشن کو پھر فروغ ملے گا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو وہاں پہ طالبان کو تقویت مل رہی ہے تو پاکستان کے اندر بھی TTP وہ ری گروپ ہو گیا ہے، اور افغان طالبان اس کو کرٹیل کرنے میں کوئی تعاون نہیں کر سکتے. اور خدا نخواستہ پھر اگر جس طرح ابھی ایک کشیدگی پیدا ہوئی ہے پاکستان اور طالبان کے مابین، اگر یہ تعلقات بھی خراب ہو جاتے ہیں تو وہ تو پھر مزید پاکستان کے لیے اس کا مسئلہ بنے گا. تو اقتصادی لحاظ سے بھی سب سے زیادہ بوجھ پاکستان پہ ہوگا. افغانستان کے جو جنگ کے متاثرین ہیں وہ بھی پاکستان کو بلیم کریں گے، اور مغربی طاقتیں بھی پاکستان کو بلیم کریں گی، اور ملیٹنسی کی صورت میں بھی. تو پاکستان کے لیے تو ہر لحاظ سے وہاں پہ خانہ جنگی یا بندوق کے زور پہ طالبان کا وہاں پہ قابض ہو جانا، یہ دونوں صورتیں پاکستان کے لیے تباہی ہے. اور میرے خیال میں سب سے زیادہ اگر کسی ملک کی ضرورت ہے افغانستان میں پولیٹیکل سلوشن تو وہ افغانستان کے بعد پاکستان ہے. بہت شکریہ صاحب کا تجزیہ آپ نے سنا. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، قرآن پر بات کریں. سپریم کورٹ میں آج پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید احمد شاہ کی ضمانت کی درخواست پر سماعت کے دوران جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ بدقسمتی سے حکومتوں کے بدلنے سے نیب کے رویے میں بھی جھکاؤ آتا ہے. بہت سے مقدمات میں نیب نے اپیلیں تک دائر کرنے سے انکار کر دیا. عام پٹواریوں کے مقدمات میں نیب اپیل کیے بغیر نہیں رکتا. آج بھی اپنوں کے مقدمات اینٹی کرپشن کو اور مخالف کے نیب کو دیے جاتے ہیں. نیب کی غیر جانبداری سب جانتے ہیں. اس کے علاوہ سماعت کے دوران جسٹس مشیر عالم نے نیب کے وکیل سے پوچھا کہ خورشید شاہ کے ٹرائل کی کیا صورتحال ہے. اس پر نیب کے وکیل نے جواب دیا کہ اب تک 4 گواہوں کے بیان قلم بند کیے گئے ہیں. خورشید شاہ کے وکیل مخدوم علی خان نے موقف اختیار کیا کہ خورشید شاہ کے مبینہ بے نامی داروں کو ریفرنس میں شامل ہی نہیں کیا گیا. خورشید شاہ کے خلاف 2012 میں نیب نے تحقیقات بند کر دی تھی. مخدوم علی خان نے یہ بھی کہا کہ خورشید شاہ کی گرفتاری کے 3 ماہ بعد ریفرنس دائر کیا گیا، مگر گرفتاری جس بنیاد پر کی گئی اس کا ذکر ریفرنس میں نہیں ہے. خورشید شاہ کے خلاف پہلے بھی انکوائری ہوئی مگر کچھ نہیں نکلا. دوبارہ انکوائری کے لیے نیب کو عدالت سے اجازت لینی چاہیے تھی. خورشید شاہ کے وکیل نے یہ دلیل بھی دی کہ نیب نے اثاثوں کی قیمتوں کے تعین کا طریقہ کار نہیں بتایا. خورشید شاہ پر کہیں بھی اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام نہیں ہے. اس کے علاوہ نیب نے آمدنی اور اخراجات کے درمیان جو فرق ظاہر کیا اس میں بھی خلا ہے.
جیسے سردار طارق نے ریمارکس دیے کہ جن پلاٹس کا ذکر کیا گیا ہے وہ 1980 سے 2011 تک اسکول کی زمین کے طور پر مختص تھے. 2011 میں اسکول کی زمین کو رہائشی پلاٹوں میں تبدیل کیا گیا اور آپ نے 2012 میں یہ پلاٹ خرید لیے. اس پر خورشید شاہ کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ پلاٹس کی خرید و فروخت اور معاملات قانونی طریقہ کار سے ہوئے. نیب نے خورشید شاہ کے اثاثوں کی مالیت کئی گنا بڑھا کر پیش کر دیں. عدالت نے دیگر تمام ملزمان کو طلب کرتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی اور خورشید شاہ کو نیب نے ستمبر 2019 میں آمدنی سے زائد اثاثہ جات کیس میں اسلام آباد سے گرفتار کیا تھا اور اب ان کی گرفتاری کو 20 مہینے ہو گئے ہیں. خورشید شاہ کی ضمانت اور عدالت کی طرف سے نیب کے کردار پر اٹھائے گئے سوالات پر ہم نے نیب کا موقف معلوم کرنے کے لیے نیب کے ترجمان نواز شریف کو دعوت دی تو انہوں نے موقف اختیار کیا کہ خورشید شاہ جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں. نیب ان کے خلاف سکر کی احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کر چکا ہے کیونکہ یہ کیس اعلیٰ عدالت میں زیر سماعت ہے, اس لیے اس اسٹیج پر کوئی بھی تبصرہ کیس کی کارروائی کو متاثر کر سکتا ہے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. ملک بھر میں کورونا کے کیسز میں مسلسل کمی آ رہی ہے. مثبت کیسز کی شرح 3.9% پر پہنچ گئی ہے, جس کے بعد وزارت تعلیم نے اعلان کیا ہے کہ اس سال امتحانات ضرور لیے جائیں گے. طلبہ کو بغیر امتحانات کے آگے نہیں بڑھایا جائے گا. امتحانات کب ہوں گے اس کا طریقہ کار بھی بتایا گیا ہے. اس حوالے سے تمام صوبوں کے وزرائے تعلیم کے اجلاس کے بعد فیصلے کیے گئے, جس کا اعلان شفقت محمود صاحب نے کیا. طلبہ کی آسانی کے لیے 24 جون کی بجائے اب 10 جولائی کے بعد امتحانات کا آغاز ہوگا. 10ویں اور 12ویں کے امتحانات پہلے ہوں گے اور جب ختم ہو جائیں گے تب 9ویں اور 11ویں کے امتحانات شروع ہوں گے. وزیر تعلیم نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ستمبر تک تمام امتحانات کے نتائج آ جائیں تاکہ یونیورسٹیز اور کالجز میں داخلے ممکن ہو سکیں. طلبہ کی آسانی کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ 9ویں اور 10ویں کے طلبہ کو اختیاری مضامین اور اس کے ساتھ ساتھ ریاضی کا امتحان دینا ہوگا, یعنی صرف 4 مضامین کا امتحان لیا جائے گا, جبکہ 11ویں 12ویں جماعت کے طلبہ سے صرف اختیاری مضامین کا امتحان لیا جائے گا اور 2 پرچوں کے درمیان وقفہ بھی زیادہ رکھا جائے گا. وزیر تعلیم نے کہا کہ او لیول کے بچوں کے خصوصی امتحانات 26 جولائی سے شروع ہوں گے. اے لیول کے وہ بچے جو اکتوبر اور نومبر میں امتحان دیں گے, یونیورسٹیز میں ان کا پروویژنل ایڈمیشن ہو جائے گا, وہ امتحان دے کر اپنا رزلٹ دکھائیں گے. اسی طرح انجینئرنگ اور میڈیکل کے انٹری ٹیسٹ میں بھی بیٹھنے کی اجازت ہوگی. یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ کوئی بھی ٹیچر ویکسینیشن کے بغیر امتحان نہیں لے گا. وفاقی وزیر تعلیم کا کہنا ہے کہ بچوں کے جائز مطالبات کو مد نظر رکھ کر فیصلے کیے گئے ہیں, مگر اب اس فیصلے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی, یہ حتمی فیصلہ ہے. مگر دوسری جانب سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کا کہنا ہے کہ وفاقی وزیر تعلیم کا اعلان کردہ شیڈول ہمارا شیڈول نہیں ہے, آئندہ چند روز میں اپنا امتحانی شیڈول کا اعلان کر دیں گے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے کل کے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.